अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त हम जब ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, अफ़गानिस्तान के एक नुमाइंदे ने बात की है तुर्की के टीवी से, TRT से मेरा ख्याल गुफ्तगू की है, और उसमें उन्होंने कहा है कि तालिबान जो है वो तैयब अर्दवान साहब से मिलना चाहते हैं और उनको ये बात मिल के बताना चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर आपका पंगा नहीं जे चंगा, ठीक है, आप इधर ना आएँ, आप हमारे भाई हैं और भाइयों को पहले मिल के समझाया जाता है, हम उनसे मिल के समझाना चाहेंगे। ये गुफ्तगू उनके आई और फिर उन्होंने बहुत अच्छी कि देखें तुर्कों और अफ़गानों के अंदर बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अब क्या करें जी, पाकिस्तान के अंदर इतने इशू बिखरे पड़े हैं, लेकिन ये इशू वो है जिसने बराह रास्त या बिलवास्ता पाकिस्तान को मुतासर करना है। तो उन्होंने कहा कि जनाब इसको ऐसे करके निपटाया जाए और बाहमी तौर पे मिल के बात की जाए, और हमारी ख्वाहिश है कि तुर्की जो है वो यहाँ पे ना रहे, और अगर तुर्कियों को कुटाब चाड़ने का वक्त आया, उनको मारने का वक्त आया, तो हमें बाकायदा उलमा कराम से रजू करना पड़ेगा कि और फतवा लेने पड़ेंगे, क्योंकि हम तुर्कियों के ऊपर हाथ नहीं उठा सकते। अब ये बयान जो था, ये मेरा ख्याल है कि जो हमने पिछला व्लॉग किया था कि तुर्की साहब बहादुर जो हैं वो तुर्क नेशनलिज्म के ऊपर ऑपरेट कर चलते हुए अपने आप को बेनकाब कर रहे हैं। हम उन्हें उम्मत मुसलमा का लीडर समझने के लिए तैयार बैठे हुए थे यहाँ पे, वो सिर्फ तुर्की और नस्ल का लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसलिए थोड़ा सा भाईजान धीरे धीरे, तो उसके अंदर एक सिल्वर लाइनिंग ये बरामद हुई है कि तालिबान ने कहा है कि हम किसी भी एक्शन लेने से पहले या किसी भी हद तक जाने से पहले हम चाहेंगे कि हम जो है वो तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दवान साहब से जो है वो बात करें। ये जो गुफ्तगू थी, ये ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब जो तर्जुमान है तालिबान के पुराने वाले, ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब पुराने वाले, उन्होंने एक तुर्क सहाफ़ी को इंटरव्यू देते हुए कहा, और तुर्की ने इस बात को अपने मीडिया पे सारा दिन चलाया। दूसरी बहुत अहम डेवलपमेंट है, और वो अहम डेवलपमेंट ये है, मुख्तलिफ मीडिया से आ रही थी लेकिन मैंने उसको कंफर्म किया तो वो कंफर्म हो गई कि मुज़ाकरात में, अब देखिए ये अफ़गानिस्तान में जो कुछ भी हो रहा है इसके साथ मुतवाज़ी तौर पे दोहा में मुज़ाकरात जारी हैं। दोनों टीम, उनके मुज़ाकरात का तरीक़ाकार ज़रा समझ लीजिए। दोनों टीमें जो हैं वो अपनी अपनी जगह पे मुकीम रहती हैं, मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर डिस्कस करती हैं, फिर उनको लिख लेती हैं। उनकी मीटिंग होती है बाहमी जुमे के दिन, जुमेरात या जुमे के दिन मीटिंग होती है, और उसमें वो एक्सचेंज करते हैं कि जी हमारा ख्याल है ऐसे होना चाहिए, ठीक है, इस इशू के ऊपर। वो कहते हैं जी नहीं, हमारा ख्याल है कि ऐसे होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, दो बातों के ऊपर तालिबान ने जो है, एक बात के ऊपर उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर लिया, दूसरी के ऊपर उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं करना। जिसके ऊपर कंप्रोमाइज़ कर लिया वो पहले बात बताएं, या जिसके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करना वो बात बताएं। मतलब एक्सक्लूसिव इतलात हैं जो कि बहरहाल इधर उधर से कंफर्म भी की गई हैं। एक इतला तो ये है कि तालिबान का ये कहना है कि इन एनी केस अफ़गानिस्तान के अंदर ड्राइविंग सीट हमारे हाथ में होगी और बाकियों को हम शरीक हुकूमत करेंगे, जबकि काबुल हुकूमत का ये कहना है कि जैसा भी है एक निज़ाम और एक आइन इस वक्त मौजूद है, आप इस निज़ाम और आइन के तहत काबुल में तशरीफ़ ले आइए और हुकूमत में हिस्सेदार बन जाइए, ठीक है। तालिबान इसको मुसरद करते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, आइन भी ये वाला नहीं चलेगा, आइन भी नया बनेगा और हम लोगों को उस हुकूमत के अंदर शरीक करेंगे। ये जो तालिबान वाला फार्मूला है, इसमें ना तो अशरफ गनी की कोई गुंजाइश निकलती है और ना ही फिर अमरुल्लाह सालेह जैसे चमूड़ों की गुंजाइश निकलती है, ठीक है। अब जनाब, इसके ऊपर ये है वो बात जिसके ऊपर वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन जो इतलात आई हैं और जो एक दो ज़राए ने कंफर्म भी किए हैं, अगरचे मेरा दिल मानने के लिए ये तैयार नहीं है, कि उन्होंने कहा कि देखिए हम जमहूरियत ले आए। अशरफ गनी एंड कंपनी का ये कहना है, या अब्दुल्ला एंड कंपनी, वैसे मुज़ाकरात तो अब्दुल्ला की टीम ही कर रही है ना, तो अब्दुल्ला साहब का ये कहना है कि देखिए यहाँ पे जमहूरियत आ गई, एक निज़ाम कायम हो गया, सिर्फ काबुल तक है या बड़े शहरों तक है या ग्रास रूट लेवल तक नहीं पहुँचा, लेकिन एक निज़ाम तो कायम हो गया है और उसके तहत इलेक्शन भी हो गए हैं 4-5 और हुकूमतें भी बदली हैं उसके तहत पुरअमन तौर पे।
اب ظاہر ہے وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہ امریکہ کٹ پتلیاں نچا رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہ ڈیلیور نہیں کر پایا، اس کو ہٹا دو. یہ طالبان اشرف وہ کیا نام ہے جی، حامد کرزئی جو ہے وہ طالبان کے ساتھ امن مذاکرات کے لیے رابطے قائم کرتا ہوا پکڑا گیا تھا. تو پاکستان میں پھر ملا عبد الغنی برادر کو پکڑوا دیا تھا نا 2012 میں، یہ کرتا پکڑا گیا تھا، اس کو ہٹا دو، اشرف غنی کو لے. یہ جو ساری ڈرامہ بازی ہو رہی ہے وہ فیکٹر اب نہیں ہے، وہ مائنس ہو چکا ہے کہ کہیں سے حکم آنا ہے اور امپلیمنٹ ہو جانا ہے. ٹھیک ہے، پتہ نہیں ساڑھے والے پاسے ہوئے، لیکن افغانوں نے اکھاڑ پھینکا جی. اور وہاں پہ یہ نظام چل رہا ہے جی کہ وہ اب وہ مائنس ہو گئی ہے، وہ ویکیوم ہے. ٹھیک ہے، اشرف غنی صاحب اسی بھرے کے اندر اور اسی تمتراک کے ساتھ آپریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہاں پہ آ کے وہ جس اسٹرینتھ کے اوپر بات کر رہے ہیں، جس ٹیلے کے اوپر کھڑے ہو کے، جس ممبر کے اوپر کھڑے ہو کے بات کر رہے ہیں، وہ تو ایگزسٹ نہیں کرتا، وہ غائب ہو چکا ہے. اشرف غنی صاحب ہوا میں ہے، اور ہوا میں ہو کے جب وہ والی بڑھ کے ماریں گے تو وہ اگلا بندہ تو سن کے کہے گا اچھا پھر، اچھا کوچا پھر کیا کرے گا، وہ آگے سے تو پھر ہی پوچھے گا نا جی. اچھا وہ جناب جو اس وقت جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی، ہمارے ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ جو امارات والی جو سسٹم آف گورننس ہے، طالبان نے کہہ دیا کہ وہ کوئی حتمی نہیں ہے، اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. یعنی پہلے تو وہ اس کے اوپر بات ہی کرنے کو تیار نہیں تھے. دو باتوں کے اوپر، ایک یہ کہ کابل میں ہماری حکومت گرائی گئی تھی، ہماری حکومت واپس آئے گی اور ہم لوگوں کو شریک اقتدار کریں گے. ٹھیک ہے، جس طرح نارتھ کے اندر جتنے بھی اب قبضے ہوئے ہیں اور سب سے پہلے وہیں پہ ہوئے ہیں، اور وہاں پہ جو طالبان کمانڈر تھے وہ پشتون نہیں تھے، وہ ہزارہ تھے، وہ ازبک تھے، وہ جوزجانی تھے. یعنی انہوں نے طالبانائزیشن لوکلائز کر دی، لوکل فرینچائز دے دیے کہ جناب آپ جو ہے وہ ادھر سے خود سنبھالے. اور انہوں نے وہاں سے افغان حکومت سے کے فوج سے یا اس کے حکام سے ہتھیار رکھوائے ہیں، اور وہ زیادہ پرجوش ہیں، زیادہ جسے کہنا چاہیے فاسٹ ہیں، زیادہ انرجیٹک ہیں. کیونکہ یہ ساؤتھ پاکستان کی طرف والے جو ہیں، مشرق والی سائڈ کے یا ساؤتھ والی سائڈ کے، یہ تو چل کر کے آہستہ آہستہ بیٹھے ہوئے تھے. اسپین بولدک پہ تو یہ 72 گھنٹے پہلے قبضہ ہوا نا، یہ تو چپ کر کے بیٹھے تھے. انہوں نے بندر شیر جان کے اوپر جو تاجکستان کو سب سے بڑا ٹریڈ روٹ انٹر ہوتا ہے سب سے پہلے قبضہ کیا. وہ زیادہ انرجیٹک ہیں، زیادہ انتھوزیسٹ ہیں تحریک کے بارے میں یا اپنی آزادی کے بارے میں. تو یہ ایک اب جو مذاکرات ہو رہے ہیں، ایک بات کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. اشرف غنی صاحب جو ہے وہ جو ہیں یہ اور یہ سارا سیٹ اپ لے کے سائڈ پہ ہو جائیں، ہماری امارات آئے گی، ہم آپ کو بھی کنسیڈر کریں گے، لیکن شریک حکومت، شریک اقتدار کس نے ہونا ہے وہ ہم فیصلہ کریں گے. یہ بات، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. آپ کہتے ہیں کہ جناب اس وقت طالبان کی 2 شورائیں تھیں اور امیر اس کا جو تھا وہ معاملہ اس کے ذریعے چلا رہا تھا، اور چونکہ آپ صدارتی نظام لے رہے ہیں جس کے انڈر ایک پارلیمنٹ بھی ہوتی ہے، اس پارلیمنٹ کے اندر نمائندگی ہوتی ہے، تو ہم اس کے اوپر بات کر لیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ جو باتیں ہیں، دونوں باتیں ان کے اندر وزن ہے. اس کے اوپر وہ بات کرنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں، ہم وہاں پہ اپنی عسکری شورا اور سیاسی شورا والا نظام جو ہے اس کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. آپ بتائیں یہ جو پارلیمان ہے اس کے تحت کیا کر سکتے ہیں. اس کے تحت وہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن یہ بات مجھے اس لیے نہیں ہضم ہوئی کیونکہ جو ان کے امیر ملا ہیبت اللہ اخوند زادہ جو ہیں، ان کی پوزیشن پھر کیا ہو. ٹھیک ہے، کیا وہ والی پوزیشن اختیار کریں گے جو خامنئی صاحب نے ایران میں اختیار کر رکھی ہے؟ مطلب کہ پھر پوزیشن کیا ہوگی ان کی حکومت کے سیٹ اپ کے اندر. اور پچھلی دفعہ بھی ملا عمر نے باقاعدہ حکومت کے سیٹ اپ کو تو جوائن نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے، وہ تو ان لوگوں کے امیر تھے جو کہ کابل کے معاملہ چلا رہے تھے 94 سے لے کے 2001 تک جو معاملہ چلا رہے تھے، وہ تو ان کے امیر تھے نا. اگر آپ کو ذہن میں ہو، انہوں نے حکومت کا، کوئی صدر کا، کوئی وزیر اعظم کا عہدہ تو ازیوم نہیں کیا تھا، اور اس دفعہ بھی امیر نے یہی کرنا ہے. تو پھر ان کی پوزیشن جو ہے وہ کیا ہوگی؟ کیونکہ اس وقت تو جو
معاملہ چلائے جا رہے تھے وہ ان سے ہدایت لی جا رہی تھی. تو اب ان سے ہدایت لینے کا سسٹم کیا ہوگا اگر یہ والا سسٹم اپنایا جاتا ہے؟ یہاں پہ آ کے جو ہے وہ میرا ذہن جو ہے نا وہ کام نہیں کرتا کہ یار یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. لیکن خبر ایسے ذریعے نے دی ہے کہ، اور دی بھی بالکل ہے کہ جی بالکل بات ہو سکتی ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے بات ویسی ہی ہو جیسی شیر کیا کرتا ہے جنگل کے اندر کہ یہ شکار جو میں نے مارا ہے یہ اس ایک حصہ تو میرا اس لیے ہے کہ میں جنگل کا شیر ہوں، اور دوسرا حصہ میرا اس لیے ہے کہ میں نے مارا ہے، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ یہ پڑا ہے جس مائی کے لال کی ہمت ہے اٹھا لے. تو ہو سکتا ہے طالبان نے اسی فلسفی کے تحت یا اسی ٹرمینالوجی کے تحت یہ والی آفر پھینکی ہو. ٹھیک ہے، مطلب اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہ جس کی ہمت ہے وہ آگے اس کو کنٹیسٹ کر. خیر جی، اتنے زیادہ تیزی سے اپڈیٹس آ رہے ہیں افغانستان سے کہ روزانہ کے 2-3 ویلاگ بھی کم ہیں، لیکن ہم نے اپنے آپ کو ایک ویلاگ کے اندر محدود رکھا ہوا ہے، اور یقین کوشش کرتے ہیں کہ اتھینٹک تصدیق شدہ اطلاعات لے کے آپ کے پاس آئیں، بھلے تاخیر سے کیوں نہ آئیں. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.